شادی کرنے سے پہلے لڑکا اور لڑکی اپنے کچھ ضروری ٹیسٹ کر لیں، کیونکہ کچھ ایسی بیماریاں ہوتی ہیں جو کہ آگے منتقل ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے، مرد سے عورت سے میں، عورت سے مرد میں، اور اسی طرح سے آگے ان کی ہونے والی فیملیز میں. شادی جو ہے وہ خاندان سے باہر ہوئی ہے، لیکن اس سے پہلے ہمارے گھرانے میں یا خاندان میں کوئی تلسیمیا کا مریض نہیں تھا، لیکن یہ پہلا مریض ہے. اور اس کی خاص وجہ یہی ہے کہ ہم نے جو شادی سے پہلے ٹیسٹ ہے جو کر لینے چاہیے وہ ہم نے نہیں کیے، تو یہ تو ہماری ایک غلطی ہے، لیکن میں ابھی پچھتا رہا ہوں، مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے کہ یہ ہم کو کر لینے چاہیے تھے.